اللہ فمن دخله کان آمنا, اور جو بھی اس میں داخل ہو جائے نا, من پوچھو قاری صاحب سے, ادھر پوچھو علماء سے پوچھو, من عموم کے لیے ہوتا ہے, اور میں جو بھی آئے امن میں آ جاتا ہے. ایسے ہوتا ہے جیسے مچھلی پانی میں آ گئی, ایسے ہوتا ہے جیسے چکور کو چاند مل گیا, ایسے ہوتا ہے جیسے بلبل کو پھول کی محفل نصیب ہو گئی. جو شخص بھی آئے امن والا ہو جاتا ہے, گناہوں سے بچ جاتا ہے. دنیاوی کوئی بڑی سے بڑی سزا اس پہ جاری ہونے والی ہو, جب تک اس حرم میں رہے گا سزا جاری نہیں کر سکتا.